میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا دل میں بسا ہے قامت زیبہ حامی سنت اعلی حضرت حضرت ہمارے آقا نعمت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پیر طریقت عاشق ماہ رسالت حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سناگر تھے اور مٹے ہوئے تھے. ریاست نان پارا کے نواب کی مدحا میں کچھ شعرا نے کلام لکھا اور بارگاہ اعلی حضرت نے بھی عرض کیا گیا کہ حضور آپ بھی کچھ اشعار لکھ دیتے تو کچھ انعام و اکرام ہو جائے گا. اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا ناگوار گزرا کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں تو سرکار کا غلام ہوں, میری شاعری تو ہے ان کے لیے وقف ہے, میں کسی دنیا دار کے لیے قلم اٹھاؤں یہ اپنا تو شیوا نہیں. چنانچہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی شروع کر دی اور سرکار کی شان میں لکھنا شروع کر دیا اور اس وقت آپ نے یہ کلام تحریر فرمایا. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. یعنی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر شے آپ کی کامل ہے, تو یہاں حسن کا تذکرہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اس قدر کامل ہے کہ جہاں نقص ہونا تو کجا, یعنی کوئی ڈیفیکٹ اور عیب ہونا تو دور کی بات ہے, کسی عیب کا یہاں سوچا بھی نہیں جا سکتا. پھول میں کانٹے ہونا یہ ایک بدنمائی کی علامت ہے اور شمع کتنی حسین ہوتی ہے لیکن اس میں کالا کالا دھواں جو ہے یہ اس کی بدنمائی کی علامت ہے, مگر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم وہ پھول ہیں اور وہ شمع ہیں. اس کو اعلی حضرت کے الفاظ میں سنیے, یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ایسا پھول ہے کہ اس میں کانٹے نہیں ہیں, یہ تو ایسی شمع ہے کہ اس میں روشنی ہی روشنی ہے دھواں نہیں ہے. بڑی خوب آپ نے بندش فرمائی نان پارا کی اپنے مقتے میں اور بالکل واضح کر دیا اپنا موقف. فرماتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا, دول دولت کی جمع ہے, یعنی میں اہل دول یعنی دنیا کے مالداروں کی مدح سرائی کروں, ان کی تعریف کروں, ان کی خوشامد کروں. کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارے نان نہیں. پارے نان روٹی کا ٹکڑا, یعنی میں مالداروں کی مدح سرائی چاپلوں سے خوشامد کروں اس بلا میں تو میری بلا جائے. کتنا اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزاج مبارک میں اخلاص ہے, جب بھی قلم اٹھا تو اللہ عز و جل کی حمد کے لیے اٹھا, اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پاک کے لیے اٹھا یا اولیاء کرام کی منقبت کے لیے اٹھا. میرے رضا پیارے رضا بسا ہے قامت زیبہ حامی سنت اعلی حضرت.